لاہور سے یامین صدیقی صاحب اس ایونٹ کے حوالے سے اور انہوں نے سوینئر سفیر ایمن ایوارڈ بھی پیش کیا کہنا چاہیں گے. میں نے اپنی 37 برس کی صحافتی زندگی میں آج تک ایسا اجتماع نہیں دیکھا جس میں ہر مکتبہ فکر، ہر شعبہ زندگی، ہر مذہب، ہر برادری، ہر علاقے سے تعلق رکھنے والے حضرات کے ساتھ ساتھ ہماری بہنیں اور بیٹیاں اتنی بڑی تعداد میں شرکت کرتی ہوں اور اس کی ویڈیو آپ ہمیں دیں، ہم انشاءاللہ تعالی پنجاب پریس کونسل کے پلیٹ فارم سے مختلف میڈیا پر اسے لوگوں تک پہنچائیں گے تاکہ انہیں یہ اندازہ ہو کہ آج بھی کوئی تو ایک ہستی ہے جو تمام مکتبہ فکر کے لیے، تمام علماء کرام کے لیے، تمام پیران پیروں کے لیے اور ہر مکتبہ فکر کی عوام کے لیے اور تمام مذاہب کو ماننے والوں کے لیے ایک رول ماڈل ہے اور وہ ہے لاسانی سرکار. آپ اس بات کی گواہی دیجئے ایسے ہی ہے. آج سے 5 برس پہلے ادارہ نوائے وقت کے لیے لاسانی سرکار کے ساتھ مجھے انٹرویو کرنے کا شرف حاصل ہوا اور لاسانی سرکار نے ہر سوال کا انتہائی تحمل سے جواب دیا. جو علماء سو نے ان پر مختلف دور میں فتوے لگائے، ان کے بارے میں باتیں کی، ہم نے ان کو سوال بنا کر پیش کیا، لیکن انہوں نے انتہائی تبسم کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ کی کتاب اور حضرت محمد مصطفیٰ احمد مکتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ، سنت رسول اور بزرگان دین کے طریقہ کار کے مطابق ان باتوں سے ان سوالوں کا جواب دیا. اور میں اسی موقع پر آپ تمام دوستوں کا بہت شکر گزار ہوں. بہت شکر